औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अस्सलामु अलैकुम। वीवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद से। वीवर्स, 23 तारीख़ है और सबसे पहले बात करेंगे कि कल शहबाज गुल का जो रिमांड था उसके अंदर पुलिस ने उनको लेके पार्लियामेंट राजिस के अंदर जो उनका सूट था या स्वीट कह सकते हैं उसके अंदर जिसे कहते हैं कि बरामदगी के लिए उसकी तलाशी की। उस तलाशी के अंदर एक पिस्तौल और मेरा ख्याल है तोप शोप नहीं निकली, बाकी तो काफ़ी चीज़ें निकली, तो जिससे वो जो क्या कहते हैं कि शहबाज गुल साहब थे वो उन्होंने कहा कि ये मेरी नहीं है, पिस्तौल मेरा नहीं है और ये मेरा जो सामान है ये भी बिखरा हुआ पड़ा है, ये मेरी चीज़ इधर थी, ये इधर रखी हुई है, यानी कि इसके अंदर इससे पहले कोई आ चुका है। लेकिन मैं यहाँ पे ये कहना चाहता हूँ कि इस्लामाबाद पुलिस ने जो चीज़ उनके कमरे से या फ्लैट से बरामद की है, यह तो एक नॉर्मल पुलिस वाला जो होता है ना, किसी को अगर सड़क के ऊपर तंग करना हो तो उसकी जेब से भी बरामद कर लेता है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। बात यह है कि आपने किस जुर्म में उसको गिरफ़्तार किया, बात उसकी करें पिस्तौल या इनसे इन चीज़ों का क्या ताल्लुक है। दूसरी तरफ इमरान खान के ऊपर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुद नोटिस के तहत वो जो तौहीन अदालत का वो है कि जनाब वो ज़ेबा चौधरी साहिबा जो वकील जज साहिबा थी उनकी बड़ी तौहीन हुई है। हालांकि इमरान खान के अल्फाज ये थे कि ये जो जज साहिबा जिन्होंने रिमांड दिया इनके ख़िलाफ़ भी हम कानूनी चाराजोई करेंगे और जिन जिन ने इस पर तशद्दुद किया उनके ख़िलाफ़ हम कानूनी चाराजोई करेंगे। तो ये उनको अपनी तौहीन महसूस हुई है उन जज साहिबा को। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि जज साहिबा को तो ये तौहीन महसूस हुई, लेकिन ये जो 22 करोड़ आवाम की जो तौहीन सड़कों के ऊपर रोज़ाना की बुनियाद पर हो रही है, स्टोरों पे हो रही है, महंगाई की वजह से हो रही है, पेट्रोल पंपों पे हो रही है, राशन की दुकानों पे हो रही है, इसके ऊपर वो जज साहिबा के और ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जितने भी जजेस हैं इनकी आंखें बिल्कुल बंद क्यों हैं? क्या आप लोगों को नहीं मालूम कि क्या हो रहा है? मैं यहाँ पे व्यूवर सिर्फ एक इंडिया की एक फ़िल्म का हवाला देना चाहता हूँ। जोली LLB एक फ़िल्म थी, उसके अंदर वो जो जज साहब थे ना वो एक बड़ी ज़बरदस्त बात करते हैं, आप भी देखें ज़रूर उसको क्योंकि सबक आमोज़ है। तो उसके अंदर वो कहते हैं कि कानून अंधा होता है, जज अंधा नहीं होता। तो मुझे ये समझ नहीं आती कि इन जजिस को ये तमाम चीज़ें नज़र आ रही हैं, या तो इन जजिस के पास पैसा इतना है या इतना इनको दे दिया जाता है, वो लोग जिनके मुकदमात होते हैं कि इनको ये एहसास ही नहीं कि मुल्क के अंदर क्या हो रहा है। सोमोटो अपनी इज्जत के ऊपर लिया जा सकता है लेकिन अवामुन नास की इज्जत के ऊपर सोमोटो नहीं लिया जाता। मैंने बहुत पहले एक वीलॉग के अंदर कहा था, जब इफ्तिखार चौधरी जो था ये जज था, मैंने अखबार में उस वक्त मैंने वीलॉग नहीं करता था, मैंने अखबार में कॉलम लिखा था कि हर चीज़ के ऊपर इफ्तिखार चौधरी जो है वो सोमोटो लेता है। लेकिन क्या उसने ये सोमोटो कभी लिया है कि जो निचले तबके का, यानी कि उसी की अदालत के अंदर जो आवाज़ लगाने वाला होता है कि फ़लाना और फ़लाना हाजिर हो, इसकी तनख्वाह कितनी है, इस पर कभी सोमोटो लिया? अपनी तनख्वाह तुम्हारी लाखों में, उसके बाद तुम्हारा टेलीफोन का बिल, बिजली का बिल, गैस का बिल, गाड़ी का पेट्रोल, सब कुछ फ्री, घर तुम्हें सरकारी मिलता है। लेकिन वो जो शख्स होता है जो निचला तबका, माली, ड्राइवर, खानसामा और ये लोग जो होते हैं, इनकी तनख्वाहों पे कभी सोमोटो लिया? नहीं, इनकी तनख्वाहों पे सोमोटो लेने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि वो रोटी नहीं खाते, वो हवा खाते हैं। तो बात ये है कि इमरान खान के ऊपर कोई 16-17 के करीब ये लोग पर्चे काट चुके हैं और अदालत जो है, जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है, अदालतें बाहर देखिए, मैंने अपने 2-4 दिन पहले एक वीलॉग के अंदर कहा था कि इमरान खान किसके पास जाए, अदालतें उसके ख़िलाफ़, मुक़्तदर हल्के उसके ख़िलाफ़, ताकतवर लोग उसके ख़िलाफ़, हुकूमत उसके ख़िलाफ़। आखिर में फिर यही रहता है कि वो आवाम में जाए और आवाम को वो बातें बताए कि इस वजह में जहाँ पे भी जाता हूँ ये होता है, यानी कि अदालत के अंदर जाए, शहबाज गिल अदालत के अंदर जाए तो पुलिस के कहने पे रिमांड दे दिया जाता है, ज़ेबा चौधरी साहिबा रिमांड दे देती हैं, और अगर इसी उसके अंदर अता तरटर जाता है तो उसको जनाब फ़ौरन 14 दिन की ज़मानत दे दी जाती है कि 14 दिन तक इसको गिरफ़्तार ना किया जाए। ये एक दोहरा मयार जो नज़र आ रहा है इन अदालतों का नज़र आ रहा है। इसीलिए पाकिस्तान की अदालत में इमरान खान साहब ने बिल्कुल गलत कहा कि 130वें नंबर पे, 130वें नंबर पे नहीं, ये 139वें नंबर पे हैं इंसाफ प्रोवाइड करने के लिए, और बेल्जियम की अदालतें नंबर 1 है। तो बात यह है कि इमरान खान के ऊपर पर्चे काट रहे हैं।
لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو 22 کروڑ عوام کے اندر سے اگر 55% لگائیں تو تقریباً 11.5-12 کروڑ عوام جو اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، یہ اس کی تسلیل نہیں ہے کہ ان کے لیڈر کو آپ جو ہیں ان چیزوں کے اندر غیر قانونی اور غیر اخلاقی اور قسم کے اور غیر آئینی قسم کے آپ ان پہ ایف آئی آریں کاٹ رہے ہیں، تو یہ ان لوگوں کی تسلیل نہیں ہے؟ میں عمران خان کی طرفداری نہیں کر رہا، لیکن ایک چیز نظر آ رہی ہے، یہی رانا ثناء اللہ کے اوپر جب ایف آئی آر کٹتی ہے تو اس کو جناب ضمانت مل جاتی ہے، حنیف عباسی کو عمر قید کی سزا ہوتی ہے، ضمانت مل جاتی ہے، مریم نواز کو اپنے باپ کی تیمارداری کے لیے ضمانت مل جاتی ہے، شہباز شریف کے اوپر فرد جرم عائد ہونا ہوتی ہے، تاریخ مل جاتی ہے، حمزہ شہباز پہ تاریخ وہ فرد جرم عائد ہوتا ہے، تاریخ مل جاتی ہے، لیکن ادھر جو ہے عدالتوں کو ایسے چمونے کاٹ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ بس جو کچھ کرنا ہے جلد از جلد کرنا ہے۔ کن کے کہنے پر کرنا ہے؟ نیوٹرلز کے کہنے پر کرنا ہے۔ میں برملا اعتراف کرتا ہوں، برملا بتا رہا ہوں کہ ایک فرد واحد نے، مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے جب لوگ مجھ سے فوج کے بارے میں غلط بات کرتے ہیں، مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے کیونکہ میں اس چیز کا حصہ رہا ہوں، لیکن شرم سے ہم ڈوب مرتے ہیں اس وقت کہ جب وہ اگلے جو ہوتے ہیں ہمیں حقائق بتاتے ہیں۔ عمران خان نے جو نیا پاکستان بنانے کا ایک وہ کیا تھا، وہ نیا پاکستان یہ نہیں تھا کہ پاکستان کو توڑ کر نیا بنایا جاتا، وہ نیا پاکستان یہی ہے کہ عوام کے اندر اسپیکنگ پاور آ گئی، عوام اچھے و برے کی تمیز کرنے لگے اور عوام غلط کو غلط کہنے کی طاقت کے اندر آ چکی۔ اس کو نیا پاکستان کہتے ہیں، اس کو نیا پاکستان نہیں کہتے کہ توڑ کے نیا بنا دو۔ تو بات یہ ویورز کہ سمجھنے اور سوچنے کی بات ہے کہ عدالتیں اتنی تاولی ہوئی ہیں، الیکشن کمیشن اتنا تاولا ہوا ہے، دوسری چیزیں اتنی تاولی ہوئی ہیں، امپورٹڈس کا نام و نشان مٹتا جا رہا ہے۔ اب تو اگر ٹی وی چینل پہ شہباز شریف کسی پہ نظر آ جائے تو اگلے ٹی وی چینل وہ چینل ہی چینج کر دیتے ہیں، اور اگر اس کی کوئی تقریر جبراً پورے ٹی ویوں پہ دکھائی جا رہی ہو یا کوئی تقریر، تو اگلے میوٹ کا بٹن دبا دیتے ہیں کہ اس کی بکواس ہم نے نہیں سننی۔ اس پاگل شخص کی جو خود کہتا تھا کہ میرا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، لیکن ان نیوٹرلز نے اس کو 22 کروڑ عوام کے اوپر لا کر بٹھایا، ظلم کیا، قوم کے ساتھ غداری کی، قوم کے اوپر ایک ایسے شخص کو لا کر بٹھایا کہ جو خود تم لوگ کہتے رہے کہ یہ چور ہے، ڈاکو ہے، اچکے ہیں، فلانا ہے، ڈمکانا ہے، منی لانڈرن ہے، اور انہی کو تم نے ڈالرز لے کے، امریکہ سے ڈالرز لے کے، ججوں کو کھلا کے، تمام نے کھا پی کے، جناب جسے کہتے ہیں کہ وہ ہمارے پاکستان کا ایک المیہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ جو مولوی ہیں نا، جو مولوی جن کو کہا جاتا ہے، وہ نوکری پہ نہیں ملتے، وہ کرائے پہ دستیاب ہے، جن کی مثال جو ہے یہ مولانا فضل الرحمان ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کو آگے کر کے، اور مولانا فضل کیونکہ وہ اسلامی لبادہ اس نے پہنا ہوا ہے، اسلام کی کوئی خدمت اس نے آج تک نہیں کی ہے، لیکن اس نے جو اسلامی لبادہ پہنا ہوا ہے اس کے اوپر جو ہمارے، کیونکہ پاکستان کے اندر 70% لوگ جو ہے وہ ان پڑھ ہیں، تو انہوں نے تو یہی کہنا ہے کہ یار یہ مولوی ہے، نماز پڑھ رہا ہے، فلانا پڑھ رہا ہے، حالانکہ یہ نہیں پتہ کہ کیا کر رہا ہے۔ تو بات یہ ویور کہ ایف آئی آریں کٹ گئیں، عمران خان کے اوپر مختلف کیسز بن گئے، اب اس کا آفٹر شاک آنا شروع ہو گیا۔ آج میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ کے پی کے اندر، پشاور کے اندر مریم صفدر اور مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف کے خلاف بھی ایف آئی آر کٹوا دی گئی ہے، جس کے اندر انہوں نے ان کو عدالتوں کو، اور جس کے اندر انہوں نے اپنی تقاریر کے اندر عدالتوں کو اور نیوٹرلز کو اور فوج کے ادارے کو بدنام کرنے کی کوشش کی، تو ادھر ایف آئی آر کٹ گئی ہیں۔ دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، میرا ایک سوال ہے، بڑا سمپل سا سوال ہے، انہی عدالتوں سے، انہی معزز عدالتوں سے جو سوموٹو لیتی ہیں، شہباز گل نے فوج کے خلاف بات کی، آپ اس کا ریمانڈ پہ ریمانڈ دے رہے ہیں، کیا مریم نواز کے سوموٹو لیں گے جو اس نے فوج کے خلاف بات کی تھی؟ خواجہ آصف کا لیں گے، وہ جو قومی اسمبلی کے اندر جو ان کا اسپیکر رہے گا ایاز صادق، جس نے کہا تھا پسینہ آ رہا تھا اور ٹانگیں کانپ رہی تھی، اس کے خلاف لیں گے؟ نواز شریف بھگوڑے کے خلاف لیں گے آپ یہ سوموٹو؟ اور اس کے خلاف کیا غداری کا مقدمہ دائر کریں گے؟ نہیں کر رہے۔ آصف علی زرداری جس نے کہا تھا اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، اس کے خلاف کوئی ایکشن آپ نے لیا تھا؟ صرف آپ کو اگر شہباز گل نظر آ رہا ہے تو یہ لوگ آپ کی آنکھوں سے اوجھل کیوں ہیں؟ تو پھر وہی والی بات کروں گا انڈین فلم کی کہ جج اندھا نہیں ہوتا، لیکن لگتا ہے کہ ہمارے ججز اندھے ہیں۔ تو بات یہ ویورز کہ جتنا ان لوگوں کو آئینہ دکھایا جائے اتنا کم ہے، کیونکہ جب حرام کی پٹی آنکھوں پہ بن جائے تو حلال اور حرام کی تمیز نہیں رہتی۔ پاکستان کے عوام لہو لہو ہو چکے،
پاکستان لہو لہو اس ٹائم ہوا ہے، دنیا میں ہمیں کس ناموں سے پکارا جا رہا ہے. اب تو اقوام متحدہ نے بھی انٹرفیرنس کر دی ہے، لیکن شرم ان کو مگر نہیں آتی. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں تمام دیکھنے والے سننے والوں کو. اللہ حافظ. اور آخر میں وہی نعرہ، پاکستان زندہ باد.